بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, تو لیسن نمبر 3 کی یہ دوسری ویڈیو ہے, اور اس میں ہم جیسا کہ ہم نے بتلایا تھا پہلے, ہم جو تختی نمبر 3 ہے اس کے تحت جو یہاں پر قاعدہ لکھا ہوا ہے پہلے اس کو ہم بچوں سے منہ زبانی سنیں گے, اس کے بعد جو ہے ہم آگے سبق بڑھائیں گے, اور اس میں ہم بچوں کو ایک مرتبہ رواں اور ایک مرتبہ متن اور اجرا کے ساتھ پڑھائیں گے. تو پہلے ہم اس کو سن لیتے ہیں کہ بچوں نے اس کو کیسے یاد کیا ہے, اس کے بعد آج ہی ہم اسی ویڈیو کے اندر اس میں ہم سبق آگے دیں گے. تو پہلے سنتے ہیں, آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تختی نمبر 3. حرکات حرکات حرکات. زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں, تھوڑا بھی نہ کھینچے. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے, جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے. چلیے اب یہاں سے پڑھیے. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم. حمزہ زبر او حمزہ زبر او حمزہ کے اوپر زبر ہے. حمزہ کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے بو بو جھٹکا بھی نہیں دینا ہے. بو بو با زبر با با زبر با با کے اوپر زبر ہے. با کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے تو تو تا زبر تا تا زبر تا تا کے اوپر زبر ہے. تا کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے س س س زبر س س زبر س س زبر س س زبر س تا کے اوپر زبر ہے. تا کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے جو جو جیم زبر جو جیم زبر جو جیم کے اوپر زبر ہے. جیم کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے ہا ہا زبر ہا ہا زبر ہا ہا کے اوپر زبر ہے. ہا کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے ہا ہا خ خ خا زبر خا خا زبر خا خا کے اوپر زبر ہے. خا کے اوپر زبر ہے. زبر کو جلدی پڑھیں. زبر کو جلدی پڑھیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. زبر کی آواز زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے. اوپر کو اٹھتی ہے. جیسے جیسے دو دو. ناظرین, تو اس طرح سے آپ حمزہ سے لے کر یعنی یہاں سے لے کر کے آپ یا تک بچوں کو اجرا کے ساتھ پورا پڑھا سکتے ہیں. یہ اگزامپل کے طور پر میں نے ایک لائن آپ کو پڑھائی ہے, چونکہ ویڈیو لمبی ہو سکتی ہے. اسی طرح سے آپ مکمل سبق کو یہاں تک یا تک جو ہے اجرا کے ساتھ بچوں کو اسی انداز میں اسی ترتیب کے ساتھ پڑھائیں گے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم بچوں سے یہ اجرا سنیں گے کہ انہوں نے اس کو یاد کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اور جب تک بچے اس کو اجرا پڑھ کے نہ سنا دیں سبق آگے نہیں بڑھانا ہے. اس کے بعد بھی ایک مرحلہ اور ہے, اس میں تیسری ویڈیو کے اندر چوتھی ویڈیو کے اندر ہم اس پر بھی بات کریں گے. اس کو ایک مرتبہ رواں بھی آپ نے پڑھانا ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو آج کے بس اتنا ہی. جاتی ویڈیو کو لائک کر دیجیے. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو ملتی رہے, بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.